मेरी अल्लामा फरूक हसन साहब से कोई जाती दुश्मनी है। हाँ जी, लेकिन जिशान साहब इस पे दोबारा वीडियो नहीं बना सकते। आप ने किरदार कुशी किया वो सारी की सारी गलत है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान फारूक कमांडो आपकी खिदमत में हाजिर है। वीडियो आपने देखी पहले कि जिशान नेमत साहब, अल्लामा शफकत जमील साहब और मैं फारूक कमांडो जो कि अल्लामा फरूक हसन कादरी साहब के पास तशरीफ़ लेके गए थे, और सारे मामलात आपने देखे कि पहले आपको थोड़ा सा मैं बता दूं कि पहली वीडियो आपने देखी होगी अल्लामा फरूक हसन कादरी साहब पे जो करोड़ों रुपए के इल्ज़ाम के हवाले से एक वीडियो वायरल हुई थी बहुत ज़्यादा, कि जिशान नेमत साहब जिन्होंने हमें कुरान के वास्ते ख़त्म नबूवत के वास्ते दे के बुलवाया, और यकीनन हम तो ख़त्म नबूवत के लिए अपनी जान देने तक के लिए कुर्बान है, तो ज़ाहिर बात है कोई नारा लगाए तो हम क्यों ना उसके पास जाएँ। तो उनके पास गए, उनकी बात सुनी, उन्होंने कहा अल्लामा साहब ने मुझे धमकियाँ भी दी हैं, मुझे ब्लैकमेल भी किया है, चेक पे जो स्लिपें भी लगी हैं और दीगर मामला जो भी हैं वो आपने वीडियो में देखे हैं। और लिहाजा हमने जब दोबारा लामा साहब से रब्ता किया, हमने कहा इसकी तो सुन लिया, सारे मामलात हो गए, कहीं ऐसा ना हो कि लामा साहब की किरदार कशी हो रही हो और लामा साहब की इज्जत नफ्स को मजरूह किया जा रहा हो, क्योंकि वो आम शख्सियत तो है नहीं है। मैंने पहले भी जिशान भाई के इंटरव्यू में भी कहा था कि वो खतीबुल इस्लाम का लक़ब बाबा जी की जानब से उनको मिला है और वो तरीक़ुल बैग के मरकज़ी शुरा के रुकन है। तो जब हमने लामा साहब से मुलाकात की है, आप तस्वीर देख सकते हैं कि ये हमारी लामा साहब से मुलाकात हुई है, और इसमें हमने जब लामा साहब का मौक़िफ़ लिया और उसके बाद जिशान भाई को आमने सामने दोनों को बिठाया, तो हमें पता चला कि पैसे का लेन देन तो था ही, पैसे तो लामा साहब ने देने ही थे, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने देने थे उसमें तख़ीर हुई या जिशान साहब के ज़हन में गलतफहमी पैदा हुई, जिसकी वजह से उन्होंने वीडियो चलानी शुरू कर दी। और वीडियो के हवाले से आपको बताता चलूँ कि इस वीडियो से पहले मरकज़ में बैठ के जिशान रिजवी साहब ने ये वहाँ पे हलफ दिया था, बात की थी कि आज के बाद मैं कोई भी इस किस्म का मामला जो मेरा अल्लामा फरूक हसन कादरी साहब के साथ है उसको लेके मैं डिस्कस नहीं करूंगा, पब्लिक में लेके नहीं जाऊंगा, सोशल मीडिया पे वीडियो बना के वायरल नहीं करूंगा। लेकिन उन्होंने फिर वायरल की, और दूसरा जो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि अल्लामा फरूक हसन साहब ने मुझे जानी और माली धमकियां दी। जारी बात है, एक बंदा जब सामने कुरान पाक को रखेगा तो किसी भी मसलक, किसी भी सियासी जमात से तल्लक रखने वाला बंदा पास बैठा होगा तो जारी बात है उसका तो ईमान है कुरान पाक पे, जिसका ईमान ही नहीं वो मुसलमान ही नहीं है। तो जब उसने कुरान पाक सामने रख के सारी बातें की तो हमने कहा यार हो सकता है ये बंदा सच है, तो हमने उसका पूरा साथ दिया। लेकिन जब हमने ये सोचा कि लामा साहब से मौक़िफ़ ले, तो अब ये दोबारा आप मेरी थोड़ी सी वीडियो सुने जिसमें जिशान रिजवी साहब ये क्या कह रहे हैं। ਮੈਨੂੰ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਆਪਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੰਦ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਸ਼ਰਪਸੰਦ ਔਰ ਮੁਨਾਫਿਕ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਮਲਾਤ ਖਰਾਬ ਕਰਾਏ ਸਾਡੇ, ਔਰ ਆਪਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿੰਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬਿਆਨੇ ਦੀ ਰਕਮ ਦੀ ਤਖੀਰ ਕੀਤੀ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਆਪਣਾ ਬਾਅਦ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆਪਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੀਗਰ ਮਾਮਲਾਤ ਖਰਾਬ ਹੋਏ ਔਰ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣੀਆਂ। ਇਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ और जी डायरेक्ट इन्होंने नहीं जी बिल्कुल। जिशान रिजवी साहब यानी जिशान नेमत साहब कह रहे हैं कि अल्लामा फरूक हसन की तरफ से नहीं, मुझे किसी की तरफ से, बल्कि वो किसी की तरफ से भी धमकियां नहीं मिली, बल्कि वो खुद ही डिप्रेशन का मरीज हो गए थे। उन्होंने कर्ज खाओं को तंग करने की वजह से या उनके थोड़े से माली हालात जो ख़राब हुए उनकी वजह से वो थोड़ा सा परेशान हुए। जो मुतालबात हमने लामा साहब के साथ देखे वो मेरी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि जो इनका मुआहदा तय हुआ था कि जो रकम आपको आस्ता आस्ता मिलेगी, जो बड़ी रकम है वो दुकान नंबर 4 के ख़रीदो फरोख्त होने के बाद आपको मिलेगी, उससे मशरूत है। अगर उससे पहले हो जाती है तो हमने अपना कर्ज ही उतारना, हम अपनी तरफ से आपको दे देंगे। लेकिन अगर वो हम नहीं कर पाते तो जब तक आपकी दुकान नंबर 4 नहीं बिकती तब तक आप हमसे वो पैसों का मुतालबा नहीं कर सकते। उस हवाले से जिशान साहब की ये गलती है कि इन्होंने जो चेक पे स्लिपें लगवाई और अल्लामा फरूक हसन कादरी साहब के साथ वीडियो बनाई। हमें इस बात का तो नहीं पता कि पहले ये मायदा हो चुका था कि ये वीडियो नहीं बनाएंगे। तो अल्लामा शफकत जमील साहब भी मेरे साथ मौजूद थे, तो इन्होंने भी मामले की तहकीकात की और हमने अल्लामा फरूक हसन कादरी साहब से काफ़ी 2-3 दफ़ा मुलाकातें की और इस बात पे हमने एग्रीमेंट किया है कि जो जो पैसे उनके तय हुए हैं, और कुछ पैसे हमने लेके भी दिए अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ पैसों का हमने टाइम भी लेके दिया है और उसमें हम खुद जामन है। तो इंशाल्लाह ताला पैसे लामा साहब ने कहा मैं तो खुद देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन ये मेरे पास बैठने की बजाय सोशल मीडिया पे वीडियो वायरल कर रहे हैं, मेरी इज्जत नफ्स को मजरूह कर रहे हैं। तो लामा साहब इस बारे में आपको बता दें, क्योंकि लामा साहब किसको आप कहते हैं झूठा है तो कौन सच्चा है, दसो जरा थोड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मामला तो थे लेकिन ऐसे नहीं थे जैसे बयान किए गए। मामला थे लेकिन ऐसे नहीं जैसे बयान किए गए। और एक वीडियो आपने ये भी चलती देखी होगी कि शायद मेरी अल्लामा फरूक हसन साहब से कोई ज़ाती दुश्मनी है। अगर ज़ाती दुश्मनी होती तो आज मैं इस जगह पे ना होता।
ذاتی دشمنی نہیں, جو جیسے بھی معاملات پہنچے. اس کے بعد تقریباً آج 15 سے 20 دن ہو گئے, تقریباً 15 سے 20 دن ہوگا. آج ہے 4 اپریل 2024. 15 سے 20 دن یا اس سے کمی بیشی ہو تو الگ بات ہے. اسی دن سے اسی معاملے کی تحقیق میں چل رہے تھے. الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ معاملہ سارے کا سارا پایا تکمیل تک پہنچ چکا ہے. اور علامہ صاحب کی جو ذیشان نعمت نے کردار کشی کی ہے وہ ساری کی ساری غلط ہے. اور میں نے اس ویڈیو میں بھی یہ کہا تھا کہ اگر تم غلط ہوئے تو ہم تجھے جوتے بھی لگائیں گے, قانونی کارروائی بھی کریں گے. اگر علامہ صاحب غلط ہوئے تو ہم ڈٹ کے ان کے ساتھ مخالفت کریں گے. تو الحمدللہ اس مسئلے کے تحقیق تک, حقیقت تک پہنچا ہوں. تو علامہ صاحب کا تو کچھ بھی نہیں تھا, لیکن کچھ چند وہ منافق جنہوں نے باتیں اسے جس شان تک پہنچائی وہی بتائے گا کون منافق ہے. میں کسی کو منافق بھی نہیں کہتا. تو الحمدللہ اس میں علامہ صاحب کا کچھ نہیں, اور نہ ہی میری کوئی ان سے ذاتی دشمنی. اگر ذاتی دشمنی ہوتی تو میں کبھی ان کے پاس نہ آتا. میں کہتا میں اب تو میرے پاس ایسا مسئلہ ہے کہ میں تو آپ کو اچھا لوں گا. الحمدللہ ثم الحمدللہ میری یہ فطرت ہے کہ میں جو بات کرتا ہوں نا, اگر پیچھے کرتا ہوں تو منہ پہ بھی کرنے کی ہمت ہے. اور جہاں غلطی ہو تو میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں. یہ نہیں کہتا کہ میں ڈر جاؤں نہیں جی میرے منہ سے یہ بات نکل گئی. اس نے غلط فہمی پھیلائی اور اسی جگہ سے ہی ابتدا شروع ہوئی تھی اس معاملے کی تحقیق کے. آج بھی اسی دفتر میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو باقی جو معاملات بچا رہے ہیں انشاءاللہ جس طریقے طے ہوئے ہیں, اور ان معاملات میں یہ ہے کہ جو ابھی پیسے دینے ہیں, ابھی پیسے دینے ہیں, وہ اس شرط کے ساتھ مشروط ہیں کہ جب یہ پراپرٹی آگے بکے گی نا تب پیسے یہ ملیں گے. پیسے علامہ صاحب نے دینے ہیں, لیکن وہ پہلے والی بات ہے کہ جب پارٹی اگلی سودا لے لے گی تب ملیں گے. اس سے پہلے علامہ صاحب پیسے دے دیتے ہیں تو یہ ان کی مہربانی ہے. لیکن ذیشان صاحب اس پہ دوبارہ ویڈیو نہیں بنا سکتے. اب یہ نہ وہ ویڈیو بنائیں گے نہ ہی کسی پبلک, جو بھی علامہ صاحب ہو یا کوئی اور ہو, جو بھی اپنے اس معاہدے سے جو اب ہوا ہے اس سے منحرف ہوگا تو اسے 6-6 کروڑ روپے جرمانہ پڑے گا. بالکل. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. تو اس حوالے سے ذیشان نعمت صاحب کی ویڈیو آپ نے پہلے دیکھی ہے کہ انہوں نے تمام بیان جو ہے وہ علامہ صاحب کے ساتھ ہمارے ساتھ بیٹھ کے, اسی طرح آپ نے میری پہلی ویڈیو دیکھی ہے کہ انہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ میں نے کسی بھی پریشانی سے یا کسی بھی قرض لینے والے بندے کی پریشانی لے کے میں نے ڈپریشن کا مریض ہو کے یا کسی وجہ سے انہوں نے پیسے تو لینے, یہ تو بات حقیقت ہے, اب بھی علامہ صاحب نے دینے ہیں. لیکن علامہ صاحب کا کہنا ہے کہ پہلے بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ آپ چیکوں پہ سلپیں نہیں لگوائیں گے, اور جو پیسے آپ کو دینے ہیں وہ اس بات سے مشروط ہیں کہ جو پراپرٹی آگے میں نے بیچنی ہے جب وہ بکے گی تب ہی آپ کو پیسے ملیں گے, اگر اس سے پہلے پیسے ہو جاتے ہیں تو. اور دوسری بات, اس رقم کا 80% بقول آپ نے ویڈیو دیکھی ذیشان صاحب کے 1 کروڑ 23 لاکھ روپے جو کہ 80% ہی بنتا ہے وہ علامہ صاحب نے ادا کر دیا ہے. تو یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے کہ کوئی بندہ جو اتنا ایک خطیب اہل سنت ہو کے ایک عظیم شخصیت ہو کے کیوں اپنے آپ کو گندا کرنا چاہے گا کہ 20% حصے کے لیے وہ ایک بندے سے 2 نمبری کرے گا. تو اس میں ہم اس فیصلے پہ پہنچے کہ ذیشان صاحب کو پیسے تو ملنے ہی ہیں, لیکن ذیشان صاحب کی جلد بازی نے اپنے آپ کو بھی بدنام کیا ہے اور خطیب الاسلام صاحب کی عزت نفس کو بھی مجروح کیا ہے. اور ظاہری بات ہے جب انہوں نے ختم نبوت کا واسطہ ڈالا ہے تو ہم نے بھی یہی مانا کہ علامہ صاحب نے بہت بڑا ظلم کیا, زیادتی کیا ان کے ساتھ. ایک بندہ مظلوم ہے, معصوم ہے, اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, تو آپ لوگوں نے بھی یہی سمجھا ہوگا. لیکن جب علامہ شفقت صاحب کے ساتھ ہم نے علامہ فاروق الحسن صاحب سے رابطہ کیا, ان کے ساتھ ملاقاتیں کی, تو یہ بات ساری کھل کے سامنے آئی کہ جو معاہدہ ہوا تھا اس معاہدے سے ذیشان نعمت صاحب نے جو وہ خود معاہدہ توڑا ہے کہ یہ بات پہلے طے ہو چکی تھی, جو مشروط رقم آپ کو ملے گی وہ پراپرٹی کے بکنے کے بعد ملے گی, اور اس کے علاوہ 80% جو حصہ ہے وہ پہلے ہی ان کو مل چکا ہے. لیکن اب علامہ شفقت جمیل صاحب اور دیگر دوست جو بیٹھے تھے انہوں نے پنچایت کی, علامہ صاحب بھی تھے, سبھی تھے, مرکز کے لوگ بھی تھے. مرکز اب اس پہ کیا ایکشن لیتا وہ تو مرکز کی مرضی, لیکن میرے چینل کے حوالے سے میں نے پہلے دن بھی یہ بات ذیشان نعمت صاحب کے پاس بھی کی تھی کہ اگر آپ جھوٹے ثابت ہوئے تو اسی ویڈیو کے سامنے آپ کو چھتر بھی پڑیں گے, آپ کو جھوٹا بھی ثابت کیا جائے. لیکن ہم یہ نہیں کہتے اللہ معاف کرے کہ وہ اس بات پہ جھوٹے انہوں نے پیسے
لینے ہی نہیں ہے. پیسے انہوں نے لینے ہیں اللہ کے حکم سے لینے ہیں, لیکن انہوں نے غلط طریقہ استعمال کیا کہ ایموشنل بلیک میل کیا, ختم نبوت کے واسطے دے کے, قرآن کے واسطے دے کے. تو پیسے آپ نے لینے, لیکن آپ یہ بھی تو بتائیں کہ کاغذات کس طریقے سے علامہ فاروق الحسن صاحب نے آپ سے معاہدہ کیا تھا کہ ان پہ آپ نے سلپیں نہیں لگوانی, اگر پراپرٹی بک جاتی ہے تو پھر آپ کو پیسے بقایا ملیں گے. لیکن آپ نے جلد بازی دکھائی اور علامہ صاحب کو پوری جو ان کی عزت نفس کو مجروح کرنے کی کوشش کی ہے. تو اس پہ میرا چینل فاروق کمانڈو بھی علامہ صاحب سے مدد کھوایا اور حقائق آپ کے سامنے لے کے آ گئے کہ علامہ صاحب سے جو بھی معاہدہ ہوا ہے انشاءاللہ تعالی وہ آسا آسا جو سٹیپ بائی سٹیپ پیسے ہیں ان کو ملتے رہیں گے, اس میں ہم سب ضامن ہیں. اور اس پہ ذیشان نعمت صاحب کی ویڈیو بھی آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے معذرت کی ہے. اس حوالے سے ایسی کوئی بات نہیں کہ علامہ صاحب تو وہ تو خود ایک مولوی ہیں, ان کا کون سا گنڈا پارٹی کے ساتھ تعلق ہے وہ کسی کو گھر جا کے بلیک میل کریں گے. یہ بات تو سراسر غلط ہے, اس کی میں خود گواہی دیتا ہوں کہ جو ذیشان نعمت صاحب نے کیا ہے قرآن پاک سامنے رکھ کے کہ مجھے دھمکیاں دی گئی ہیں قتل کرنے کی یا لڑائی کی, اس بات سے علامہ صاحب کا دور دور تک, بلکہ علامہ صاحب نے کسی سے بھی کروائی ہو اس کا کوئی دور دور تک تعلق نہیں ہے. تو اللہ پاک آپ کا اور میرا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.